السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ضروری اعلان، ہماری ٹیم پچھلے کئی سال سے جلالی ٹی وی ایپلیکیشن پر کام کر رہی ہے، جس کی مدد سے الحمدللہ ہم نے قبلہ قائد محترم کنز العلماء جناب ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کی ویڈیوز اور بیانات کو لاکھوں لوگوں تک پہنچایا، جس کا منہ بولتا ثبوت ہمارے یوٹیوب چینل پر موجود ویڈیوز کے ویوز ہیں۔ پچھلے کچھ دنوں سے جلالی ٹی وی ایپلیکیشن بند ہو گئی ہے، کیونکہ ہم اپنی جیب میں سے جلالی ٹی وی ایپلیکیشن کے سالانہ چارجز ادا کرتے رہے ہیں، جو اس دفعہ کاروبار نہ ہونے کی وجہ سے ادا نہیں کر پائے۔ اگر چند احباب مل کر تھوڑی تھوڑی کوشش کریں گے تو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ جہاں جہاں تک قبلہ قائد محترم کنز العلماء کی آواز پہنچے گی، آپ کی حق بیانی، آپ کا عقیدہ اہل سنت پر لوگوں کے ایمان کو بچانا اور بد مذہبوں کا تعاقب کرنا، نت نئے کھڑے ہوتے فتنوں کا تعاقب کرنا، ان سب کا رد کرنا اور لاکھوں مسلمانوں کو ایمان اور اسلام پر سلامتی کے لیے اپنا نظریہ پیش کرنا، آپ کا جو مقصد ہے وہ جب دوسرے لوگوں تک پہنچے گا تو آپ کا بھی صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ چند احباب مل کر اپنی استطاعت کے مطابق ڈونیٹ کر سکتے ہیں، یہ بڑی زیادہ رقم نہیں، بالکل تھوڑی سی اور معمولی سی رقم ہے، اگر چند احباب مل جائیں تو بآسانی یہ کام ہو سکتا ہے۔ ڈونیٹ کرنے کے لیے آپ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، 031384810046۔